بسم اللہ الرحمن الرحیم، آج ہم آپ کے سامنے کوئٹہ سے تعلق رکھنے والے محمد اسامہ کی ویڈیو لے کر آئے ہیں۔ آپ نے اتنی خوبصورت تلاوت کلام مجید صرف فرض نمازوں میں ہی دیکھی ہوگی، لیکن محمد اسامہ تراوی کی نماز اس خوبصورت انداز اور آواز کے ساتھ پڑھا کر اپنے مقتدیوں کو احساس دلوا رہے ہیں کہ قرآن مقدس کو اگر صحیح انداز میں پڑھا جائے یہ سننے والوں کے لیے کتنا دل نشین ہوتا ہے۔ ذرا دیکھیے یہ مختصر سی ویڈیو۔ ہمارے ہاں عموماً تراوی کی نماز کو ختم کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، قاری جتنا تیز پڑھ سکتا ہو اتنا ہی تیز پڑھنے کی کوشش کرتی ہے، ایسے میں یالمون اور تالمون کے علاوہ شاید ہی کوئی لفظ ہم سمجھ سکیں۔ یہی وجہ ہے کہ قرآن مقدس تراوی میں پورا سننے کے بعد بھی ہم پر کوئی خاص اثر نہیں ہوتا، حالانکہ قرآن کی ایک صفت یہ بھی ہے اس کے سننے والے خشیت الہی سے کانپنے لگتے ہیں اور ان کے ایمان بڑھ جاتے ہیں۔ آپ کو محمد اسامہ کی تلاوت کیسی لگی ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔